This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices. नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तक़बाल है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम माह रमज़ान के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मशहूर मारूफ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती मोहम्मद तौहीद क़ासमी साहब। आइए मिलकर मुफ्ती साहब का इस्तक़बाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से आपका पुरतपा खैर मक़दम खुशामदीद मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फ़िद्दारैन। आमीन। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि अपनी गुफ्तगू को और आगे बढ़ाएं, प्रोग्राम का बाज़ाब्ता आगाज़ करें, एक नज़र डाल लेते हैं हमदर्द की उन तमाम मसनूआत पर जो न सिर्फ ये कि रमज़ान मुबारक की रौनक को बिलखुसूस और बक़िया तमाम दिनों में बिलउमूम हमारे लज़्ज़त काम व दहन का सामान फ़राहम करती हैं। लेमन स्क्वैश, ऑरेंज स्क्वैश, रूह अफ़ज़ा जिसमें कि शुगर फ्री रूह अफ़ज़ा भी मौजूद है। टेट्रा पैक में आप देख सकते हैं कि रूह अफ़ज़ा का फ्यूजन मैंगो और लीची फ्लेवर में दस्तयाब है। इसी तरह लस्सी भी है और मिल्क शेक भी। सत इसबगोल के साथ आप ज़ाफ़रान देख सकते हैं, साथ साथ ग्लूकोज़ भी मौजूद है, ग्लूकोज़ के साथ हींग और मस्टर्ड ऑयल के साथ आप शरबत खस देख सकते हैं। शहद के साथ नारियल पानी मौजूद है। शरबत खस, शरबत संदल, शरबत गुलाब, ये तीन बहुत ही मुनफरद किस्म के जायक़े हैं और इनके साथ रेड रश मौजूद है। एनर्जी ड्रिंक है, खालिस मसाले इसमें बामुसम्मा है। वाकई ऐसा महसूस होता है जैसे कि घर में तैयार करदा मसाले हैं और नाम की तरह ही बिल्कुल खालिस है। अजवाइन है, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, स्याह मिर्च, हल्दी पाउडर और फिर सेवियाँ भी मौजूद हैं। तो आइए अब अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, तमहीदी गुफ्तगू की तरफ लेकर आते हैं। एक छोटा सा किस्सा याद आ गया मुफ्ती साहब कि एक मरतबा एक चोर को बटुआ मिला। अब उसने जब बटुआ उठाकर देखा तो उस पर कोई आयत लिखी हुई थी। खोल कर देखा, उसमें बहुत सारे पैसे थे और एक खाने में जो मालिक था उसका नाम और पता भी लिखा हुआ था। उस शख्स ने उस एड्रेस पर पहुंच के वो बटुआ उसके मालिक तक पहुंचा दिया। जब उसके हाथों में दिया, उसने खोल कर देखा, पैसे जूं के तूं मौजूद थे, कोई भी चीज़ उसमें से बाहर नहीं निकली थी। तो उसने पूछा उससे कि इसमें इतने सारे पैसे मौजूद हैं, तुम चाहते तो ये रख सकते थे। उसने कहा कि साहब, मैं चोर ज़रूर हूँ लेकिन मैं माल और दौलत का चोर हूँ, किसी के यकीन और अक़ीदे का चोर नहीं हूँ। आपने इस बटवे पर जब दुआ लिखवाई तो यकीनी तौर पर आपका ये अक़ीदा रहा होगा, ये यकीन रहा होगा कि इस दुआ की बरकत से ये बटवा गुम नहीं होगा और अगर गुम होगा या खो जाएगा तो फिर आप तक पहुँच जाएगा। अगर मैं ये बटवा रख लेता तो आपका यकीन कमज़ोर हो जाता, आपका अक़ीदा या जो एतक़ाद था वो इस दुआ पर पुख्ता था वो कमज़ोर हो जाता। तो मैं माल और दौलत का चोर हूँ, किसी के अक़ीदे का चोर नहीं हूँ, क्योंकि अक़ीदे या यकीन की चोरी माल और दौलत की चोरी से कहीं ज़्यादा बड़ा गुनाह है। तो मुफ्ती साहब, वाकई सही बात है, हम अपने पर्स में या अपने वॉलेट में कुछ ऐसी दुआ या कोई आयत ज़रूर रखते हैं खैर व बरकत के लिए, या आपने देखा होगा मुख्तलिफ़ तुगरे होते हैं घरों में आवेज़ा। तो यकीन और एतक़ाद बहुत बड़ी चीज़ है। बेशक ये खुदा न खास्ता अगर कमज़ोर हो जाए तो क्या नुकसान होता है, और अगर ये पुख्ता से पुख्ता तर होता जाए तो इसकी क्या फजीलत है। यक़ीन मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फ़ातिह आलम। अल्लामा इक़बाल के शेर में सारा इसका निचोड़ पिन्हा है। असल बात यही है कि यकीन जितना पुख्ता होगा, अल्लाह पर एतिक़ाद और भरोसा जितना ज़्यादा होगा, उतना ही आदमी फ़ातिह आलम को, दुनिया को फ़तह करता चला जाएगा। पूरी दुनिया उसके सामने कोई हकीकत नहीं रखेगी। लेकिन जब यकीन अल्लाह की तरफ से कमज़ोर होगा तो फिर वो दुनिया को ऊंचा समझने लगेगा, दुनिया को जो है वो ज़्यादा समझने लगेगा, और जब दुनिया को ज़्यादा समझेगा तो आखिरत पर यकीन, अल्लाह पर यकीन कमज़ोर होगा। फिर यहीं से मामला ईमान का मुतज़लज़ल होता है और धीरे धीरे बहुत दूर चला जाता है। तो असल चीज़ यही है कि अक़ीदा और ईमान की जितनी पुख्तगी होगी, ये तो एक वाक़या है, चोर ने ऐसा कर दिया, लेकिन ज़रूरी नहीं है अगर किसी वजह से वो बटवा ना वापस करता तब भी हमारा यकीन अल्लाह की ज़ात पर पुख्ता रहता। ये दरअसल यकीन है। चूँकि कोई भी आयत या कोई भी अमल, कोई भी वजीफ़ा अगर हम करते हैं तो उसमें असर पैदा करने वाली अल्लाह की ज़ात है। और जैसा कि बारहा ये बात आ चुकी है कि दुआ की कबूलियत में या वज़ाइफ कोई भी, ये वज़ाइफ भी एक दुआ ही है। अल्लाह तबारक व तआला की मसलिहत होती है कि अल्लाह उसे कबूल कर ले या उसके बदले कुछ और दे दे, या अल्लाह ताला आखिरत के लिए ज़ख़ीरा बना ले।
ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے ہم نے یہ سب کچھ کیا، یہ وظیفہ بھی پڑھا، دعا بھی پڑھی، لکھی، اور اس سب کے باوجود بھی ہمارا یہ ہو گیا، تو یاد رکھیے یہاں ہمارا یقین ٹوٹنا نہیں چاہیے۔ اصل چیز یہی ہے کہ یقین ہمیں اس چیز پہ نہیں بلکہ اللہ کی ذات پر تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے، حجر اسود کے سامنے آئے اور کہنے لگے کہ حجر اسود تو ایک کالا پتھر ہے، تیرے اندر کوئی جو ہے اپنی ذات کے اعتبار سے کوئی طاقت نہیں ہے، اگر میرے نبی نے تجھے چوما نہ ہوتا تو میں تجھے ہرگز نہ چومتا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حجر اسود کا جو بوسہ یقین کے ساتھ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو جو ہے اس پتھر کے اندر جذب کر دیتا ہے، یعنی وہ پتھر گناہوں کو چوس لیتا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اے پتھر تو ایک کالا پتھر ہے، تیری کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ تو میرے اللہ کا کمال ہے کہ اللہ نے تجھے اس لائق بنا دیا۔ تو بات یہی ہے کہ ہمیں کسی بھی چیز کے اندر اصلی جو ہے یقین ہمیں اللہ کی ذات کا ہی ہونا چاہیے۔ دوائی کے اندر شفا دینے کی طاقت نہیں ہے، دعا کے اندر جو ہے کامیابی کی طاقت نہیں ہے، اگر کامیابی کی طاقت ہے تو اللہ کی ذات میں، وہی ان چیزوں میں اثر ڈالتا ہے اور وہی جب چاہتا ہے اثر کو نکال لیتا ہے۔ تو اسی لیے جو استغفار کو بار بار کہا جاتا ہے یا اللہ کے ذکر کو بار بار کہا جاتا ہے، اسی لیے تاکہ اللہ کی ذات سے یقین وابستہ ہو، ہمیں اپنے اوپر نہیں یا اپنی کسی دعا پر یا اپنے کسی عمل پر نہیں بلکہ اللہ کی ذات پر۔ ہمارا کوئی بھی عمل وظیفہ بالکل حقیر ہے، اصل تو اللہ کی ذات ہے کہ وہ معمولی چیزوں کو بھی ہماری قبول کر لیتا ہے اور ہمیں کتنا نوازتا ہے۔ بے شک۔ دو کالرز ہیں، فریدہ صاحبہ پہلے آپ سے مخاطب ہیں، مجھے بھائی تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے۔ جی فریدہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تم نہ دونوں سے دیکھ اتنا میرا دل بھر جاتا ہے، بہت دل بھر جاتا ہے۔ تم دونوں 1 گھنٹے کا نہیں 2 گھنٹے کا پروگرام کرنا چاہیے، 2 گھنٹے کا پروگرام کرنا چاہیے، 1 گھنٹے کا نہیں، 1 گھنٹے سے من نہیں بھر رہا ہے، 2 گھنٹے کا پروگرام کرنا چاہیے۔ اور تمہارا پروگرام کبھی آئے گا ٹی وی کے، وہی انتظار کرتے رہتی ہوں میں، وہی انتظار کرتے رہتی ہوں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ تم نے دونوں کو سلامت رکھے۔ اتنا میرا من بھر جاتا ہے تمہارا پروگرام دیکھ کے، اور تمہارے بارے میں کیا کیا بولتے رہتے ہیں، اس کے لیے میرے کو اچھا بھی نہیں لگتا ایسے لوگوں کو۔ جی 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 فریدہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کی محبتوں کا۔ یہ بتائیے کہ سوال کیا ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے میم، میری بہن تھوڑا بہت کمزور ہے، اس کا شوہر شرابی ہے، بہت کمزور ہے، اس کو میں زکوٰۃ کے طور پر دے سکتی ہوں کیا؟ ٹھیک ہے۔ اور اس کے گھر میں کمانے والا بھی نہیں ہے، بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، مرض تو اس کا شوہر شرابی ہے۔ اور ایک بات میں، میرا پاؤں میں گھٹنے میں زخم ہو گیا، وہ کھڑو کے ایسا نماز نہیں پڑھ پا رہی میں، تھوڑے دن بیٹھ کے کرسی میں پڑھی تو مفتی صاحب بولے کہ کرسی میں نماز نہیں جائز ہوتی، اس کے لیے بیٹھ کے آڑے ٹیڑے پائے کر کے نماز پڑھ رہی ہوں، میری نماز ہو جاتی کیا؟ میں یہی اللہ آپ کو سلامت رکھے، ٹھیک ہے، ہمیشہ خوش رہیے۔ گوا سے بول رہی تھیں اور اتنی محبتوں بھری گفتگو کے دل واقعی ہمارا بھی بھر آیا مفتی صاحب، بے شک بہت انمول ہوتی ہیں یہ محبتیں۔ جی اللہ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائے۔ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے کہ جب آپ کی بہن کا آپ نے کہا کہ وہ کمزور ہے اور واقعی وہ مستحق زکوٰۃ ہے، تو پھر آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتی ہیں اور ان کو زکوٰۃ دینے میں آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، بلکہ پہلا حق انہی کا ہے۔ جب آپ زکوٰۃ نکالیں یا کوئی بھی صدقہ نکالیں تو پہلا حق ان کا ہے، چونکہ قریبی رشتہ ہے تو پہلے قریبی رشتہ داروں کا حق زیادہ ہوتا ہے، تو ان کا حق بھی زیادہ ہے، اس لیے آپ پہلے ان کو دیں۔ اور گھٹنے میں زخم ہے، نماز کی دیکھیے کیفیت آپ نے جانی۔ جیسا کہ آپ نے عمل شروع کیا ہے، ایسا ہی ضروری نہیں کہ آپ قیام کریں، کھڑے ہو کے نہیں پڑ جا رہی، کوئی بات نہیں، آپ زمین پر بیٹھ کر کے، گھٹنے میں زخم ہے تو پاؤں کو پھیلا لیں کعبے کی طرف کو سیدھا، موڑنا ضروری نہیں ہے، یا پالتی مارنا ضروری نہیں ہے، یا تشہد کی طرح بیٹھنا ضروری نہیں ہے، جیسے آپ کو سہولت سے بیٹھا جائے ویسے بیٹھ کر کے آپ رکوع سجدہ اشارے سے کر لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ آڑے ٹیڑے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، بالکل پرسکون بیٹھیں، تکلف کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی دلوں کے حال کو بھی جانتا ہے، ظاہری حال کو بھی جانتا ہے، تو آپ بالکل دونوں پاؤں، اگر دونوں پاؤں، ایک پاؤں پھیلانے میں آسانی ہے تو ایک پھیلا لیں، ورنہ دونوں بھی پھیلا لیں اور کعبے کی طرف کو سیدھے پیر کر لیں اور آپ آرام سے سکون سے بیٹھ جائیں۔ ویسے نہیں بیٹھا جائے، دیوار سے ٹیک لگا کر کے بیٹھ جائیں تو آپ کی نماز بالکل ہو جائے گی، کوئی دقت کی بات نہیں ہے، کرسی پر نہ پڑیں۔ جی مجیب بھائی ایم پی سے، جی بتائیے مجیب بھائی کیا سوال؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن سے چینل کے ذریعے سے ایک ہی بات کہنا تھی کہ ہمدرد کے تمام مشروبات ہمارے یہاں مدھیہ پردیش میں ضلع شیوپوری میں تو کہیں ملتے نہیں ہیں،
और हमारे पास 40 किलोमीटर यूपी का शहर झांसी है, झांसी में भी एक दुकान है, तो वहाँ कभी कभार मिल जाता है, रोज जाता खैर हर जगह दस्तयाब है, लेकिन और जो तमाम मसरूबात हम तलाशते हैं नहीं मिलते। मार्केटिंग के लिए आप जरा कह दें तो बड़ी बेहतर। आपका हुक्म सर आंखों पर मुजीब भाई। इंशाअल्लाह हम कोशिश करते हैं कि जो इस सिलसिले में जो है वो रब्ता करें और पता करें कि किस तरह ये आप तक इसकी रसाई हो सकती है। जी बताइए क्या सवाल है? और यही सवाल था। जी गुड्डू भाई अलीगढ़ से फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व अस्सलाम व बरकातुहू। जी बाजी हाँ मुफ्ती साहब से ये मालूम करना था, कल मैंने किसी चैनल पर देखा था या हफीजू या सलामू या हय्यू या कय्यूम ये पढ़ने के लिए बताया गया था, तो मैं ये भूल गया कि वो किस लिए बता रहे थे, इज्जत के लिए या जो भी। तो मैं मुफ्ती साहब को मालूम करता हूँ कि ये जरा बताएं इसके पढ़ने के जो फजाइल है क्या है, फिर मुफ्ती साहब वजाहत फरमाएं। दोबारा बताइए कौन कौन से नाम गिनाए आपने? या हफीजू या ठीक है। हय्यू या कय्यूम। या सलामू लेकिन भी कहा मैं था अगर- आपने गुड्डू भाई? हाँ मैंने इसमें एक बड़ा या हफीजो या सलामू? या हफीजू या सलामू? हय्यू या कय्यूम। अच्छा या नहीं सलामू नहीं, नहीं। ये सलामू तो मैंने बढ़ा दिया, मुझे हाँ, खाली ये ठीक बताया है, था जी। या हफीजू या हय्यू या कय्यूम। बेहतर। जी मुफ्ती साहब। देखिए या हफीज़ु इससे हिफाजत के लिए है अपनी और जिस चीज़ की भी नियत करें आप, और या हय्यु या क़य्यूम ये ईमान की मजबूती के लिए भी है और आखिरत के लिए भी है, और दुनिया को जो है ये समझ लीजिए कि दुनिया में मजबूती हासिल करने के लिए भी है, अपने आप को पुख्तगी लाने के लिए। तो कर सकते हैं बिल्कुल, इंशाअल्लाह ताला नफ़ा होगा। देखिए अल्लाह के तो तमाम नामों में बड़ी तासीर है, अल्लाह के कोई से भी नाम का आप विर्द करें इंशाअल्लाह ताला नफ़ा ही होगा, कभी नुकसान नहीं हो सकता। मुफ्ती साहब अब इसमें आज़म के बारे में जानकारी इतनी नहीं है, लेकिन कहते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी इसमें आज़म के बारे में मालूम था, या उनकी जो अंगुश्तरी थी उस पर कुछ इस तरह के अल्फाज लिखे हुए थे, या अल्लाह ताला के कुछ अस्माए हुस्ना। अब या हय्यू या क़य्यूम लोग कहते हैं कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा तासीर, बेशक बेइंतहा तासीर है। दोनों के अल्लाह की ऐसी सिफत है, हई के माने ज़िंदा और क़य्यूम के माने थामने वाला या कायम रहने वाला, कायम रखने वाला, दोनों माना इसके किए गए हैं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम हम पढ़ते हैं आयतुल कुर्सी के अंदर। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला पूरी दुनिया के और पूरे आलम के, बल्कि पूरा जो है अपनी कायनात के निज़ाम को थामने वाला है, थामे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बहुत ख़ास सिफ़तें हैं ये, और जितना इन पर यकीन पुख्ता होगा इंशाअल्लाह ताला उतना ही नफ़ा होगा। जी उसामा से बात कर रहे हैं। जी उसामा क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व जी हमारे 3 सवाल थे। जी पहला सर रोजा में जो रोजा रहते हैं सुबह में उठते हैं तो कोलगेट से ब्रश कर सकते हैं या नहीं, पहला। ठीक। दूसरा सवाल है कि नमाज पढ़ते वक्त जो जीन्स को जो मोड़ते हैं उसका मोड़ सकते हैं कि नहीं, जो ऊपर तीसरा नीचे से जीन्स को। जी जी तीसरा सवाल है कि मस्जिद में जाते वक्त परफ्यूम लगाना या सेंट लगा के नमाज पढ़ा जा सकता है या नहीं। ठीक है ठीक है। देखिए परफ्यूम या सेंट लगाना जायज़ है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। इसमें जो अल्कोहल होता है वो अंगूर का या इसी तरीके से खजूर वगैरह का नहीं होता, ये अलग चीज़ों का होता है, तो इसमें गुंजाइश है। लेकिन फिर भी उलमा ने लिखा है कि बेहतर ये है कि कुछ वक्फ़े के बाद जाएं, यानी फ़ौरी तौर पर लगा कर के ना जाएं। चंद सेकंडों में वो उड़ जाता है, तो ये है कि 10-5 मिनट पहले आप अगर इस्तेमाल कर लें तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। और जी जीन्स को मोड़ लेना। हाँ देखिए असल तो ये है कि घुटनों से ऊपर ही हमेशा पाजामा जीन्स या जो भी कपड़ा है उसे रखना चाहिए, नीचे नहीं लटकाना चाहिए। अगर किसी ने अल्लाह ना करे ऐसा कर रखा है तो बिल्कुल उसे मोड़ना जायज़ और दुरुस्त है, कोई हरज की बात नहीं है। सहरी में रात के वक्त ये ब्रश और पेस्ट वगैरह का इस्तेमाल, हाँ टूथब्रश रात में तो कर सकते हैं सहरी में या इफ्तार के बाद, लेकिन रोज़े की हालत में नहीं कर सकते। जो है टूथ पेस्ट का इस्तेमाल या मंजन का इस्तेमाल, खाली ब्रश कर सकते हैं, लेकिन जो है टूथ पेस्ट या मंजन इस्तेमाल रोज़े में नहीं कर सकते। जब आपने रोज़ा इफ्तार कर लिया उसके बाद कर लें, सुबह सहरी में कर लें, सुबह सादिक से पहले पहले तो कोई दिक्कत नहीं। जी तेलंगाना से नसरीन साहबा बताएं क्या सवाल है?
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी हजरत, मेरा एक सवाल था। जी जी, तरावी की नमाज 4 रकात करके पढ़ सकते हैं? ठीक है। जी मुफ्ती साहब, एक ही सवाल है इनका। जी हाँ, तरावी की नमाज़ 4 रकात करके भी पढ़ी जा सकती है, कोई हरज की बात नहीं है। 2 रकात करके भी पढ़ सकते हैं और 4 करके भी। 2 में ज़्यादा अफजल और बेहतर है, लेकिन अगर कोई 4 करके पढ़ना चाहता है तो वो भी जायज़ है। जी शीरी हैं बरेली से। जी शीरी, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुफ्ती साहब, आप तहजीब टीवी का, पूरे चैनल का मैं कैसे शुक्रिया अदा करूं, मुझे समझ नहीं आता, अल्फाज नहीं है। अल्लाह आपको सलामत रखे, आमीन आपकी पूरी फैमिली को सलामत रखे, आमीन दुनिया आखिरत में और ज्यादा कामयाबी बुलंदियां दे आपको। आमीन। मुफ्ती साहब, आपके उस जवाब की वजह से उस दिन मेरी जो 8 साल की बहन थी, कजिन मामू की बेटी, उसने रोजा किया पूरा, और आज उसके भाई ने, जो अभी 8 साल का हुआ भी नहीं है, माशाअल्लाह। अगस्त में होगा 8 साल का, माशाअल्लाह, उसने भी आज रोजा रखा। वो उसी दिन से मुफ्ती साहब मुझसे ये पूछ रहा था रोजा रखने के लिए, जैसे सब उस बच्ची ने रोजा रखा तो सब उसे मुबारकबाद दे रहे हैं, प्यार मोहब्बत और ज्यादा उससे इजहार हो रहा है, और गिफ्ट वगैरह भी तो उसे भी हो गया। रोजा रखने की वो भी रोज कहता था, माशाल्लाह, नमाजी तो पहले से ही है वो, 5 वक्त का। बहुत अच्छी बात है। जी, तो मुझे बहुत खुशी हो रही है आपके उस जवाब से, आपके इस प्रोग्राम से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है। तो मुझसे उसी दिन से पूछ रहा था कि मुफ्ती साहब से पूछिए कि 6 साल का बच्चा रोजा रख सकता है, जबकि वो 8 साल का, उसे कह दिया था घर में कि अभी तुम 6 साल के हो, रोजा नहीं रख सकते। बहुत तो सारी बस दुआएं उसी दिन से बच्चे- मुझसे पूछ रहा था, तो मैंने कहा आपको बताना जरूरी समझा, मैंने कहा मुफ्ती साहब को बता दूं। बेहतर है, सलामत अच्छी बहुत रहे, बात। मुबारक हो सारी मुफ्ती साहब, आपको अल्लाह सलामत रखे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला उनकी उम्रों में बरकत अता फरमाए। देखिए, असल हमारा कोई कमाल नहीं है, ये तो हमारा जो अल्लाह ने कुछ सिखलाया वही हम आपको बताते हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करें, सबका शुक्र अदा हो जाएगा। इस मामले में भी आप अल्लाह का ज़्यादा से ज़्यादा शुक्र अदा किया करें और अल्लाह से दुआ किया करें, बस यही हमारे लिए आपकी मोहब्बतों का हुआ है। जी, गुजरात से परवीन साहबा, क्या सवाल है बहन? परवेज साहब, हमें सुन पा रहे हैं? हाँ जी सर। जी हाँ जी। परवेज भाई, बताएं क्या सवाल है? अब मेरा सवाल ये है कि मैं न्यू मुस्लिम हूँ, ठीक है, मैं मतलब वो सब जी जी, पढ़ाई सब अल्लाह कर ताला, रहा हूँ। अल्लाह आपको मज़ीद आपके ईमान में इस्तकामत दे, आपको सेहत और सलामती दे। जी बताएं परवेज भाई, क्या सवाल है? मतलब आप मेरा ऐसा है, मतलब मेरी वाइफ ना रोजे नहीं रखती है, मैं रखता हूँ, मैं उसको कैसे मतलब वो करूँ मैं? इनका सवाल मिला। कौन नहीं रखती है रोज़ा? आपकी वाइफ? जी क्यों नहीं रखती? कोई परेशानी है, बीमारी है, क्या दिक्कत है? नहीं, कुछ नहीं है, पता उसको पता नहीं, मुझे नहीं खबर। वो सेहत घराने से है, वो नहीं रख रही है, वो क्या है? सेहत घराने से है, वो समझ में आ रहा? वो नहीं रखती है। तो भाई मैं क्या- समझ में नहीं आ रहा कि आपकी वाइफ क्यों रोज़ा नहीं रखती, नहीं समझ पा रहे हैं हम। नहीं, वो नहीं रख रही है। नहीं, क्यों नहीं रख रही क्यों है? नहीं रख रही है? वो मुसलमान है? मेडिकल कंडीशन सब सही है। नहीं, आप नहीं एक छोटी रखती सी है। बात बताइए परवेज भाई, आपकी वाइफ मुस्लिम है? हाँ जी, मुस्लिम है आपकी वाइफ? हाँ, वो सैयद घरात है वो। सैयद से, फिर भी रोज़ा नहीं? हाँ, मैं न्यू मुस्लिम हूँ। जी जी, लेकिन वो रोज़ा क्यों नहीं रख रही मुफ्ती साहब? अब ये कुछ कह मुझे तो रहे, नहीं क्या पता वो। लफ्ज़ कह रहा है वो समझ में कोई नहीं आ बीमारी है उन्हें, कोई परेशानी है, डॉक्टर ने मना किया है, प्रेग्नेंट हैं, क्या वजह है? नहीं, वो वजह कुछ नहीं है, वो मतलब 2 साल हो गया हम साथ में रहते हैं, वो हाँ, नहीं रख रही वो। रहा। नमाज पढ़ती है? हाँ, नमाज पढ़ती वो। नमाज पढ़ती है, ठीक है। रोज़ा नहीं रखती। जी ठीक है। देखिए माशाअल्लाह, अच्छी बात है कि वो नमाज़ पढ़ती हैं और आपको फ़िक्र है उनके रोज़े की भी, तो आप उन्हें समझाएं। और अगर वो हमारी बात सुन रही हैं तो बहन याद रखिए, जिस तरीक़े से नमाज़ फ़र्ज़ है उसी तरीक़े से रोज़ा भी फ़र्ज़ है। साल में ये 30 दिन के रोज़े आते हैं या 29 दिन के, और अल्लाह ताला ने इनमें बड़ा फ़ायदा रखा है। कितने गैर मुस्लिम भी जो है इन रोज़ों को रख लेते हैं मुसलमानों के साथ साथ, ताकि उनको भी वो सेहत और वो तंदुरुस्ती हासिल हो सके और वो फ़ायदा हासिल हो सके। इसमें जहाँ हमारा दीनी फ़ायदा है वहाँ दुनियावी फ़ायदा भी है। इन रोज़ों की बरकत से आदमी के पेट की बहुत सारी ख़राबियाँ दूर होती हैं और बहुत सारी परेशानियाँ ख़त्म होती हैं और बहुत जो है आदमी तंदुरुस्त रहता है इन रोज़ों की वजह से। साल में सिर्फ़ 1 महीने के रोज़े फ़र्ज़ हैं, अगर हम इतना भी ना करें तो फिर अल्लाह के नाशुक्री की बात होगी। अल्लाह ने ईमान दिया, इतनी बड़ी कीमत नेमत अल्लाह ने दी है,
تو بہرحال کوشش کریں روزہ رکھنے کی, روزہ رکھا کریں, اللہ تعالیٰ اس پر اجر بھی دے گا آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ. جو نہیں رکھے ہیں توبہ استغفار کریں, انہیں بعد میں قضا کریں, اور جو آئندہ ہیں انہیں رکھیں. بالکل. اور اگر آپ وہ پروگرام دیکھ رہی ہیں مفتی صاحب تو کچھ ہی دیر پہلے شیریں کی کال سنی ہوگی, کیسے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے صحیح بات ہے, 7 ایمان سال کے کا, 6 جوش سال میں, کا جذبے بچہ, میں, دل جی. کے شوق کے لیے آپ دیکھیں کس طرح روزے رکھ رہے ہیں. 8 سال کی عمر کی بچی ہے, 6 سال کا یا 8 سال کا بچہ ہے, تو جب یہ روزے رکھ سکتے ہیں تو ہم تو بڑے ہیں. بہرحال انشاءاللہ جو بیت گیا سو بیت گیا. جتنے روزے آپ نے نہیں رکھے, لیکن ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے اور آپ کل سے انشاءاللہ روزے رکھیں اپنے شوہر کے ساتھ. جی بابا, ہم آپ سے مخاطب ہیں, بتائیں سوال کیا ہے؟ گجرات سے بابا ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود ہیں. گجرات سے جو کالر فون لائن پر موجود ہیں اپنا نام بابا بتا رہے ہیں. اگر ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے تو سوال بتائیے. جی میم. ہاں جی. ہیلو. جی جی آپ کو سن رہے ہیں ہم, سوال بتائیے. جی میں محمد انور جاوید مہاراشٹر اورنگ آباد سے بات کر رہا ہوں. جی انور بھائی فرمائیے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے. میرا چھوٹا سا سوال ہے, تراویح میں جو علم سرا پڑھایا جاتا ہے اکثر دیکھا گیا ہے کہ وہ اسپیڈ میں پڑھتے, زیادہ زور سے پڑھتے, لیکن ہے تو صحیح پڑھتے, تو رہنما فرمائیے صحیح کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے اگر تلفظ صحیح ہے, حروف کی ادائیگی وغیرہ سب کچھ صحیح ہے, ترتیل میں ہے, تو پھر اتنی تیزی ٹھیک ہے, کوئی دقت کی بات نہیں ہے. بہت زیادہ تیزی نہ ہو کہ جس سے حروف کی ادائیگی صحیح نہ ہو سکے, سمجھ میں نہ آ سکے, اتنی تو نہ ہو, لیکن اگر درمیانی تیزی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ جائز اور درست ہے. قرآن. جی بابا ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تمل ناڈو سے بابا جان بولتا ہوں. جی بابا جان بتائیں کیا سوال ہے؟ طاہر, میرا ایک سوال ہے مفتی صاحب. جی تحیۃ الوضو کی 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں, اس کی نیت کیا ہے وہ جاننا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے. دیکھیں تحیۃ الوضو کی بس یہی نیت ہوگی کہ میں 2 رکعت تحیۃ الوضو ادا کر رہا ہوں, اور اگر باقاعدہ پورے الفاظ کے ساتھ کرنی ہے نیت تو یہ نیت کر لیں, نیت کرتا ہوں واسطے نماز کے, نماز پڑھتا ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے, 2 رکعت تحیۃ الوضو, رخ میرا کعبہ شریف کی طرف, اللہ اکبر کہہ کر نیت باندھ لیں بس. ورنہ تو آپ دل میں یہ نیت کر لیں کہ میں تحیۃ الوضو پڑھ رہا ہوں, کافی ہے. اس کی فضیلت کیا ہے مفتی صاحب؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جنت میں ہو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب خواب میں جنت و دوزخ کی سیر کرائی گئی تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ نے وہاں چلتے پھرتے اپنے ساتھ محسوس کیا. پوچھا صبح کو پوچھا حضرت بلال سے کہ تیرا عمل ایسا کیا ہے کہ میں نے تجھے جنت میں اپنے ساتھ دیکھا ہے, تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ میں بس اور کوئی تو عمل نہیں ہے, یہی ہے کہ جب بھی وضو کرتا ہوں تو 2 رکعت ادا کر لیتا ہوں. سبحان اللہ. بالکل مفتی صاحب, اور اس سے خوبصورت واقعہ اس کے جواب میں اور کیا ہو سکتا ہے؟ عبد الرحمن بھائی کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں حافظ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے والد والدہ گزر گئے ہیں, ہیلو, ہاں ہاں جی جی جو گزر گئے ہیں, ان کے ایسا ثواب کے لیے میں کچھ صدقہ کرنا چاہتا ہوں, تو کر سکتا ہوں؟ ٹھیک ہے. بہتر. جی ہاں, ان کے ایصال ثواب کے لیے صدقہ آپ دے سکتے ہیں, بالکل جائز ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اللہ قبول کرے گا, آپ کو بھی اس کا اجر دے گا اور آپ کے والدین کو بھی اس کا اجر ملے گا انشاءاللہ تعالی. بالکل دے سکتے ہیں آپ. جی کرناٹک سے ایک کالر ہیں فون لائن پر, اپنا نام بتائیے. تحسین, السلام علیکم. جی تحسین بتائیں کیا سوال ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرے 4 سوال ہیں. پہلا, تراویح کے بعد تہجد پڑھ سکتی ہیں کیا؟ جی سوال پہنچا, دہرائیے ذرا, سوال دہرائیے. تراویح نماز پڑھتی نا, تراویح کے بعد تہجد نماز پڑھیے جاتی. تراویح کے بعد آپ تہجد کی نماز ادا کر سکتی ہیں یا نہیں, یہی کہنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں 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 یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں. ٹھیک ٹھیک. دوسرا, ہمارے پاس گھر ہونا تھا, گھر میں ہی ہے کہ ویسے کیا پڑھنا میں؟ آپ کے پاس کیا نہیں ہے؟ گھر, ہمارے پاس اپنا گھر نہیں ہے, میں کرائے کے گھر میں ہوں, ٹھیک کے واسطے کیا پڑھنا؟ ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تیسرا سوال,
अब बेरोजगार को रोजे, मेरा तीसरा सवाल ये, रोजा नहीं रखते ना, हम खाना पका को दे सकते क्या? कौन रोज़ा नहीं रख सकता और क्यों नहीं रोज़ा रख सकता? अब बेरोजगार रहती हैं, आपको मेरे शोहर रोजा नहीं रहते, मेरे शोहर उनको खाना पका दीजिएगा क्या? मैं ठीक है, देखिए मियाँ बीवी का रिश्ता ऐसा होता है कि इसमें जितना जो है दरार ना हो उतना ही अच्छा है। मजबूरी की हालत में आपको पका के देने की गुंजाइश है, लेकिन बहरहाल उन्हें समझाएं, आमादा करें कि वो रोज़ा रखा करें, क्योंकि रोज़ा ना रखना बड़ा जो है हठधर्मी की बात है, अल्लाह ने ये फ़र्ज़ किया है। तो उन्हें समझाएं बुझाएं, बहरहाल मजबूरी है, आपकी बीवी का मामला ही कुछ ऐसा होता है तो बहरहाल दे सकती हैं, लेकिन बहरहाल उन्हें समझाने की आप पूरी कोशिश करें। जी, तहज्जुद का वक्त जो है वो तरावीह के बाद तहज्जुद पढ़ना चाहिए। हाँ, तरावी के बाद भी पढ़ सकती हैं। अफजल तो यह है कि आखिरी हिस्से में सहरी के वक्त पढ़ें, लेकिन अगर आप तरावी के बाद पढ़ना चाहें तो पढ़ सकती हैं। जी, अपना घर हो जाए इसके लिए कोई वजीफ़ा मुफ्ती साहब? देखिए, बस अल्लाह से दुआ करें, तमाम घर वाले मेहनत भी करें, इसके लिए जो असबाब होते हैं असबाब भी इख्तियार करें, और इस्तिग़फ़ार कसरत के साथ पढ़ें, अल्लाह बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। जी, फ़ोन लाइन पर मौजूद है। एक सवाल और था आपका, आपने कहा था 4 सवाल हैं, इनसे रब्ता नहीं रहा। एक बार फिर तज़किरा हमदर्द की उन तमाम मसनूआत का जो आपके पेश नज़र है, लेमन स्क्वैश, ऑरेंज स्क्वैश, हमदर्द का रूह अफ़ज़ा, जैसे कि भाई ने भी कहा कि ये तो हर जगह दस्तयाब है, और वाकई अपनी नौइयत के अतबार से, अपने ज़ायक़े, अपनी इनफरादियत इसकी मुसल्लम है, और ये सदियों से ऐसा वाहिद मशरूब है जो लोगों की अव्वलीन पसंद है। टेट्रा पैक में जो मसनूआत, जो फ्यूजन्स यहाँ दस्तयाब हैं, ये हमदर्द का मैंगो फ्लेवर और लीची फ्लेवर में रूह अफ़ज़ा का ये फ्यूजन है, जिसमें कि ये 2 फ्लेवर्स ऐड किए गए हैं। इसी तरह आप लस्सी भी देख सकते हैं और मिल्क शेक भी मौजूद है। सती सबगोल के साथ आपको ज़ाफ़रान नज़र आएगा, ग्लूकोज़ के साथ हींग देख रहे हैं, साथ में मस्टर्ड ऑयल है, शरबत खस है, हमदर्द का शहद, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से शहद इस्तेमाल किया जाता है, और वाकई इसमें अल्लाह ने बहुत शिफा रखी है। नारियल पानी, जी, बदलता मौसम, ख़ास तौर पर जब गर्मी है, और इसमें ये जिस तरह से ताज़गी और सैराबी देता है, ठंडक का एहसास देता है, इसके तो फ़ायदे ही बेशुमार हैं, तफसील के लिए तो एक दफ्तर दरकार है। इसी तरह शरबत खस, शरबत संदल, शरबत गुलाब यानी जाम शीरी, साथ में रेड रश है, कुछ मसाले जात है जिनमें अजवाइन है, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च है, साबुत स्याह मिर्च, हल्दी पाउडर और सेवियाँ, एक मुकम्मल पैकेज है। जी, यहाँ एक अहम सवाल जहन में आ रहा है मुफ्ती साहब, अभी जैसे कि एक शख्स ने ज़िक्र किया कि बीवी रोज़ा नहीं रखती, थोड़ी देर बाद एक सवाल आ गया कि शौहर रोज़ा नहीं रखते। अब ये रिश्ता इतना नाजुक है, इतना नाजुक है कि कभी कभी मामूली सी तंबीह पर फ़रीक़े सानी भड़क जाता है, इसमें नाचाकी हो सकती है, खुदा न खास्ता रिश्ता टूट भी सकता है, क्योंकि शैतान का तो सबसे अहम तरीन जिसे कहते हैं कि उसकी खुशी ही यही है कि शौहर और बीवी के दरमियान नाइत्तफ़ाक़ी हो जाए। ऐसे में राह हिदायत दिखाने के लिए या तलक़ीन और नसीहत का अंदाज़, अब एक शौहर बीवी को किस तरह कहे, और बीवी के लिए तो बहुत मुश्किल है कि वो शौहर को राह सिरात मुस्तकीम पर लाए या समझाए बुझाए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है शौहर जो है वो कव्वाम है, तो वो सुनने के लिए भी जल्दी तैयार नहीं होता, लेकिन समझाना तो फिर भी पड़ेगा। जी, देखिए, एक बात याद रखिए, कव्वाम है ये अपनी जगह है, लेकिन बात वही है कि अल्लाह की फरमा बरदारी में, यानी कि अल्लाह की इताअत में मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी, या मखलूक की इताअत के लिए अल्लाह की इताअत को नहीं छोड़ा जाएगा। तो असल तो यही है कि जब अल्लाह का हुक्म का मामला आए और फ़र्ज़ का मामला आए, तो फिर शौहर की बात भी नहीं सुनी जाएगी और किसी गैर की बात भी नहीं सुनी जाएगी। लेकिन आज का जो पुरफतन फितन दौर है और आदमी जिस तरह के हालात से गुज़र रहा है, इसलिए इसमें तो समझौता कि हम मशवरा देते हैं ताकि कोई दरार ना हो, और धीरे धीरे उस पर आमादा किया जाए। अल्लाह ना करे वो कोई ऐसा कुफरिया या शिरकी अल्फाज बोल दे कि जो ईमान से बाहर कर दे, तो इसलिए बेहतर यही होता है कि प्यार मोहब्बत से, या अगर सख्ती भी है तो कभी सख्ती कभी नरमी, थोड़ा सा ऊंच नीच करके, या जब अच्छा मूड हो उस वक्त थोड़ा समझा बुझा करके अगर लाइन पर लाया जाए तो उसका असर ज़्यादा होता है और देर पा होता है। तो बहरहाल कोशिश करते रहना चाहिए, अल्लाह कामयाबी ज़रूर देगा इंशाअल्लाह। जी, तलहा है यूपी से। जी तलहा साहब, क्या सवाल है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे 2 सवाल हैं। एक तो मेरे भाईजान बड़े भाई हैं,
ان کی طبیعت ناساز رہتی ہے جی تو ان کی طبیعت ناساز ہے کہ ان کی 3 بچے ہیں چھوٹے چھوٹے, تو ان کو کوئی آپ بتا دیجئے. جی کیا طبیعت ناساز ہے, بیماری کیا ہے, کیا پریشانی ہے؟ ان کو شوگر کی بیماری ہے. شوگر کی بیماری ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کوئی دعا جاننا چاہتے ہیں طلحہ بھائی؟ جی. اچھا ٹھیک ہے, دوسرا سوال بتائیے. تو دوسرا, ہم کام کرتے ہیں تو ہمارے سامنے نقصان ہو جاتا ہے. نقصان ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. جی مفتی صاحب. دیکھیے, پہلی بات تو میں آپ کے تعلق سے کہوں گا کہ نقصان ہوتا ہے تو نقصان کیوں ہوتا ہے اس پر آپ غور کریں. کوئی تدبیر میں کمی ہے یا آمدنی میں کچھ جو ہے ملاوٹ ہے, یعنی کہ کچھ ایسا تو نہیں ہے کہ ذریعہ آمدنی میں کچھ فرق ہو یا کہیں ملاوٹ ہوتی ہو یا کہیں جائز کے ساتھ کچھ ناجائز بھی ہو رہا ہو. ان تمام چیزوں پر غور کریں, اگر کچھ ایسا ہے تو اس کو دور کریں, نہیں ہے تو بہرحال صدقہ دیں اللہ کی راہ میں اور استغفار کی کثرت کریں, اللہ کامیابی دے گا انشاءاللہ, نقصان سے بچائے گا. دوسرے بھائی کے لیے دیکھیے, ویسے تو شوگر کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کی مستقل دوا استعمال کرنی پڑتی ہے اور کرنی چاہیے, اس میں لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ پھر دعا, 15ویں پارے کی ایک آیت ہے, ربی ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اس آیت کو 41 مرتبہ پڑھ کر کے صبح شام پانی پر دم کر کے پیا کریں, اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ. جی الیاس بھائی, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دونوں کیسے ہیں؟ الحمدللہ ہم دونوں بخیر ہیں. الیاس بھائی, آپ کی دانشمندی کو سلام. وقت بھی بچا لیا آپ نے اور ایک ساتھ ہی مخاطب کر لیا. جی فرمائیے الیاس بھائی. جی باجی, سب سے پہلے آپ یہ بتائیے, جو پروگرام چل رہا ہے رمضان بھر, پورے رمضان میں آپ آئیں گی 21 دن؟ اور میری سوال یہ ہے باجی, اللہ تعالیٰ آپ کو اچھا رکھے, سلامت رکھے, نظر بد سے بچائے. اور اس کے بعد میں یہ ہے ہمارا سوال کہ اللہ کا شکر کوئی خوشی دے, اللہ کا شکر ہم زبان سے ادا کرتے ہیں, زبان سے ادا کرتے ہیں, اور زبان کے علاوہ اللہ کا شکر ہم کیسے ادا کریں, اس کے بارے میں بتائیے. شکریہ, جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں جہان کی نعمت سے نوازے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمین ثم آمین. جی دیکھیے, زبان کے علاوہ اور ہم کیسے شکریہ ادا کریں, تو اس کے لیے عملی طور پر سب سے بہترین چیز صدقہ ہے شکر کے لیے, کہ آپ اللہ کی راہ میں صدقہ دیں, اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کریں, اللہ کی مخلوق کے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کریں, ان پر خرچ کریں. یہ بھی ایک شکر کا جو ہے طریقہ ہے, اور بلکہ بہت افضل طریقہ ہے. اور یہ وہ طریقہ ہے کہ جس سے آپ کے جو اللہ نعمتیں دے رہا ہے ان میں اضافہ ہی ہونا ہے, کمی نہیں ہونی. لئن شکرتم لازیدنکم, کہ جتنا اگر تم شکر کرو گے تو تمہیں اضافہ کرتا رہوں گا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ بڑھائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو ایک طریقہ یہ ہے کہ زبانی شکر ادا کریں, دوسرا یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں صدقہ دیں, اللہ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی, خیر خواہی کا معاملہ, حسن سلوک کا معاملہ کریں. آپ کے جواب نے دل خوش کر دیا مفتی صاحب, سلامتی ہو آپ اس. بہت بہت اتنا عمدہ اور خوبصورت جواب. اچانک حکیم سلیمان خان طور صاحب یاد آ گئے. اس وقت بھی کسی نے اسی طرح سوال کیا تھا, تو حکیم صاحب نے جواب تو جو دیا وہ تو ماشاءاللہ مدلل اور بھرپور تھا ہی. حکیم سلیمان صاحب نے اپنا ایک واقعہ بیان کیا تھا. انہوں نے کہا, ایک مرتبہ ایسے ہی میں گاؤں میں تھا, مجھے رکشے کی ضرورت پڑی, کہیں جانا تھا, تو جو معاوضہ یا اس کا جو اجرت طے ہوئی تھی وہ شاید 50 روپے تھی. انہوں نے کہا منزل پر پہنچ کر میں نے اس کو 2 گنا یا 3 گنا منافع یعنی اجرت دے دی, 100-150 روپے دے دیے. اب وہ حیران کہ بھئی 50 روپے طے ہوئے تھے اور اتنا زیادہ پیسے آپ دے رہے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے بات یاد آ گئی کہ جس طرح اللہ ہمیں اچانک کوئی خوشی دیتا ہے تو ہم کتنا, ہمارے دل کھل اٹھتا ہے مفتی صاحب, ایسا لگتا ہے کہ چاروں طرف سرور ہی سرور ہے. تو یہی خوشی جب ہمارے طرف سے اللہ کے کسی بندے کو ملتی ہے, اس کے دل سے کتنی خوشی اور کتنی دعائیں نکلتی ہوں گی, اس کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے. صرف اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس کا احساس ہوتا ہے, اور یہ احساس, یہ سرور بہت دیر تک اور دور تک ساتھ جاتا ہے. تو جیسے مفتی صاحب نے کہا کہ واقعی شکر کا اس سے خوبصورت طریقہ, بہت سارے طریقے ہیں لیکن یہ بہت خوبصورت طریقہ ہے. گلشن صاحبہ بتائیں کیا سوال ہے؟ گلشن صاحبہ ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجئے.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। वरहमतुल्लाह। जी हम तो बीमार हैं मुफ्ती साहब, 4 साल से रोजा नहीं रख पा रहे। आज हम 15 दिन बाद नहाए, कोई नहाने वाला नहीं। सोचा हम कलम पाक थोड़ा पढ़े, बाकी हमको कोई जीने नहीं सका। तो क्या करे मुफ्ती साहब, बाकी सब कुछ बताइए आप, मेरे लिए खास दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह कोई नहीं घर में। अल्लाह आपको शिफाए कामिला आजिल आता फ़रमाए। देखिए आपकी आवाज़ से भी ज़ाहिर हो रहा है कि आपकी उम्र भी मेरे ख़्याल में ज़्यादा है, और आपकी कमज़ोरी, आपकी बीमारी, ये तमाम चीज़ें, इसमें आपकी तमन्ना रोज़ा रखने की और ये तमाम चीज़ों की बड़ी अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपको इस्तिक़ामत दे और अल्लाह ताला आपको सेहत दे। बहरहाल देखिए रोज़ा आप नहीं रख पा रहे हैं, कोई बात नहीं, अल्लाह मग़फ़िरत करने वाला है, मजबूरी का मामला है। लेकिन नमाज का मामला ये है कि आप जिस शक्ल में भी अदा कर सकें, लेटे बैठे या जो भी पोजीशन आपकी है, तो आप उसी तरीक़े से अदा कर लिया करें, अल्लाह कबूल कर लिया करेगा इंशाअल्लाह ताला। अगर आपको वज़ू कराने वाला कोई नहीं है, आपको दिक्कत है, तो आप तयम्मुम करके नमाज़ पढ़ लिया करें, और आप अपने बिस्तर पर बैठे बैठे या लेटे लेटे जैसे भी आपको सहूलत हो वैसे पढ़ लिया करें। बाकी रोज़ा आप ना रखें, मजबूरी का मामला है, अल्लाह कबूल कर लेगा इंशाअल्लाह ताला। मुफ्ती साहब, एक माँ 10 बच्चों को पाल लेती है, लेकिन 10 बच्चे एक माँ का ख्याल नहीं रख सकते। बेशक। ये वही गुलशन साहिबा हैं जिन्होंने एक मरतबा कहा था कि शायद इनकी बेटी इनको ज़दुकोब करती है। बहरहाल अल्लाह ताला इनके हाल पे रहम करे। वाकई आपके लिए आमीन, बहुत सारी दुआएं हैं, और खुदा आपको बेसहारा ना करे, यही दुआ है। एक कॉलर हैं, अपना नाम बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जी मेरे 2 सवाल थे मौलाना जी जी। एक सवाल था, अभी जो हमने एफडी रखा है, तो वो एफडी जो है उसका ज़कात निकाल सकते हैं हम? मैच्योर हो गई जी। और दूसरा सवाल है हाँ। कि एक मेरा दोस्त है, उसके पास एफडी अमाउंट ज़्यादा है लेकिन वो कर्जे में है, तो उसका ज़कात निकाल सकता है? कर्जा कितना है? कर्जा एक 3 लाख रुपए उसका कर्जा है। अच्छा, तो उसके पास एफडी है एक 50,000 की। 50,000 की? हाँ जी। और 3 लाख का कर्जा है? जी ठीक है। और इसके अलावा कुछ है उनके पास? इसके अलावा उनके बीवी के पास शायद गहने हैं। ठीक है। देखिए इनके पास तो चूँकि कर्ज ज़्यादा है और माल कम है, तो इनके ऊपर तो ज़कात नहीं है, लेकिन बीवी के ऊपर ज़कात है, क्योंकि बीवी की और शौहर की मिल्कियत अल्लाह ने अलग अलग रखी है, शरान अलग अलग होती है। तो बीवी के जो गहने हैं उनकी बीवी के ऊपर ज़कात है, इनके अपने माल की कोई ज़कात नहीं है। आपने जो कहा कि सबसे पहली बात तो यह है कि एफडी रखना दुरुस्त नहीं है, लेकिन बहरहाल अगर किसी ने रख दी तो सिर्फ जितने पैसे आपने जमा किए हैं उतने पैसे आपके हैं, उन पैसों की ज़कात आपके ज़िम्मे लाजिम है। आप उतने पैसों की ज़कात अदा करेंगे, आपके चाहे बढ़कर कितने हो गए हों उससे बहस नहीं है, ना वो जायज़ हैं और ना उनकी ज़कात निकलेगी। जितने पैसे आपने जमा किए हैं उनकी ज़कात निकलेगी, चाहे अभी वो मैच्योर हों चाहे ना हो। जैसे लोग कई कई बरसों के लिए रख देते हैं मुफ्ती साहब। देखिए वो तो हमने खुद ही रखा है ना, वो तो बल्कि हमने नाजायज़ तिजारत में लगाया है, तो वो तो जो हमारा असल है वो तो हमारा है, तो इसलिए उसकी ज़कात तो होगी। जी जी। चेन्नई से एक कॉलर हैं हमारे साथ जी, अपना नाम बताइए। प्यारे जान, चेन्नई। प्यारे जान, हाँ जी भाई बताएं क्या नहीं मैं क्या हज का पानी है, 5 साल से भूल के रखो, एक जगह है हज से पानी लगाए नहीं। क्या नहीं लग रहे हैं प्यारे जान? नहीं नहीं, आपका नाम तो पहुंच गया हम तक। टीवी का वॉल्यूम म्यूट कीजिए और सवाल बताइए। हज का पानी है। हज का पानी, आप जमजम की बात कर रहे हैं? हाँ हज का पानी ले वो भूल कर रख डाला है, वो आप यूज करे जाएगा। वो पानी कैसा यूज करना, फ्रिज में भी नहीं रखे है। हाँ, कोई बात नहीं। आब ज़मज़म अगर कई बरसों का रखा हुआ है मुफ्ती साहब, काबिल इस्तेमाल है, पीने के लायक है? देखिए आब ज़मज़म कभी ख़राब नहीं होता, ये साइंसदानों ने भी इसका तजर्बा किया है और वैसे भी लोगों का तजर्बा है। अल्लाह ने यह ख़ासियत रखी है आब ज़मज़म की कि ये बरस भी रखा रहे तो ख़राब नहीं होता, आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अंदर वो तमाम सिफ़तें अब भी मौजूद होंगी, बिल्कुल जायज़ है आपका इस्तेमाल करना, कोई दिक्कत नहीं। जी फरजाना बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी
جی مفتی صاحب سے میری 2 سوال ہے. جی پہلا مفتی صاحب پہلا سوال یہ ہے, کل نا میں جا رہی تھی, کل یا پرسوں میں جا رہی تھی مسواک لانے, تو مجھے نا کوئی جیسا مولوی صاحب ملا کوئی, تو مطلب جانے پہچان کا تھا, تو وہ نا میرے کو تھوڑا مطلب حال پوچھنے لگا, تو میں نہیں ٹھہری, میں آگے جلدی اس کر کے کہ عصر کی نماز کا وقت تھا اس کر کے. تو مفتی صاحب میرے نا دل میں تھوڑا سا یہ خیال آیا کہ میں نہیں ٹھہری تو کیا کوئی بات نہیں, اللہ معاف بھی کریں گے, نماز کا وقت ہے, اور ایسے بھی آپ کو جو ضرورت ہوتا ہے تو ہم مفتی صاحب سے پوچھ ہی لیتے ہیں فون لگا کے. اب مفتی صاحب میرے نا رات میں جب میں عشاء کا نماز پڑھنے لگی تو میں 4-5 باری نا الحمدللہ پڑھ کے, اور پھر اس کے بعد میں یاد کرتی تھی یہ علم نصرہ, تو میرے کو یاد ہی نہیں ہوتا تھا علم نصرہ. پھر نا میرے کو دل میں خیال آیا, پھر میں پہلے بیٹھ کے دعا مانگ کے بڑی رو لی. پھر میرے کو خیال ہے اچھا میں تھوڑا سا جب یہ خیال میرے دل میں آیا تو شاید اللہ تعالیٰ کی نظر میں میرے سے گمان لگ گیا, اس لیے جو ہے میرے کو اتب میں اسی ٹائم پھر وضو بنا کے پہلے قرآن کریم اتار کے پھر دیکھ کے یاد کر کے پھر اس کے بعد میں نماز پڑھی. ایک تو یہ سوال ہے. دوسرا سوال مفتی صاحب ایک آج کا ہے, جو افطاری کے بعد غریب کی نماز میں نا بچہ تھوڑا مطلب جیسے گرنے لگ گیا, میرے کو اتنا میرا دل کیا کہ میں نیت توڑ لوں, بچے کو پہلے سنبھال لوں, لیکن مفتی صاحب میں سنبھال نیت نا رکھی اپنا اور اللہ پر اعتماد کر کے اللہ تعالیٰ کیا خود بخود بچہ اپنا سائر لے لیا. آج کی بات ہے, بس یہی سوال تھا مفتی صاحب. دیکھیے دوسرا تو آپ کا عمل ہی ہے, یہ تو کوئی سوال نہیں بنتا. بہرحال پہلا جو سوال ہے آپ کا اس بارے میں ویسے تو ٹھیک ہے, اگر آپ کی نیت یہ ہوتی کہ بھئی غیر محرم ہے میں بات نہیں کرتی تو وہ بات تو الگ تھی, لیکن آپ نے یہاں تھوڑا سا ایک آپ کے اندر کچھ الگ بات آ گئی کہ میں پوچھ تو وہاں لیتی ہوں. دیکھیے بھلے ہی آپ یہاں پوچھ لیتی ہیں, لیکن علماء کا احترام اور علماء کی عظمت اپنی جگہ ہے, کوئی بھی ہو. اس میں یہ نہیں کہ آپ کا کام اگر ایک جگہ سے چل رہا تو باقی علماء کو آپ ٹھکرا دیں یا نظر انداز کر دیں, وہ چیز اچھی نہیں ہے. ہاں ایک دوسری اگر ایک مقصد ہے کہ بے غیر محرم ہے, اس اعتبار سے آپ راستے میں بات نہیں کرنا چاہتی, اچھی بات ہے, قابل مبارکباد ہے, لیکن اس لیے کہ اب ہمیں ضرورت نہیں رہی ہم وہ نہ کریں تو یہ اچھی بات نہیں ہے. چلتے چلتے جواب دے دیتی کہ بھئی الحمدللہ خیریت سے ہوں, یا کہ نماز کا تقاضا ہے, اور نکل جاتی, کوئی دقت کی بات نہیں تھی. لیکن بہرحال یہ بات نہیں آنی چاہیے تھی جو آپ نے بتائی ہے, تو بہرحال آپ نے ٹھیک کیا کہ توبہ استغفار کیا, اچھی بات ہے. شاہانہ صاحبہ کیا سوال ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. باجی مطلب ہم جب بھی کال لگاتے ہیں میرا دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, آپ سے بات کرنے کا بہت ہمیں مطلب رائے نظر میں بھی آپ آتے تھے, آپ سے بات کرنے کا بہت دل کرتا تھا, لیکن ہمارا کال نہیں لگتا تھا. خدا کا شکر ہے کہ آپ سے ہمارا بات ہوتا ہے ابھی ہمیشہ. الحمدللہ, خوش رہیں, سلامت رہیں. جی ہمارا 2 سوال ہے. ایک سوال آج ہمیں جان کے بہت خوشی ملا, جیسے ابھی کچھ دیر پہلے ایک بھائی فون کیے تھے کہ شکر ادا کرنے کا زبان کے علاوہ جو شکرانہ کیسے ادا کریں, تو ہم بھی ہمیشہ جب بھی اللہ پاک ہمارا کچھ چیزیں ہے تو ہم شکریہ ادا کرتے, اس کے علاوہ ہم صدقہ دیتے ہیں, کیونکہ ہمارا کسی جملہ ہوتا ہے. بہت اچھی بات. آج 2 سوال ہیں. بتائیے. پہلا سوال, جیسے ہم کام کرتے ہیں سلائی کا, بہت تھک جاتے ہیں, تو ہم عشاء کا نماز 4 رکعت فرض, 2 رکعت سنت, 3 رکعت وتر پڑھتے ہیں, تو کیا وہ ہو سکتا ہے؟ دوسرا سوال ہے کہ مطلب قرآن میں آپ کی جائیداد میں بیٹی لوگ کا ایک مطلب بیٹا کا زیادہ حصہ ملتا ہے, بیٹی کا کم, ایسا نہ ہوا ہے. نہیں, ابھی تو آپ نے اتنی اچھی پیاری باتیں کی, ابھی تو آپ نے شکرانے کے بارے میں کہا, لیکن ناانصافی نہیں, اس میں بھی یہ مصلحت ہے. شاہانہ مفتی صاحب بتائیں گے. جی مفتی صاحب. پہلا کیا تھا, پہلے اس کا جواب دے دیں. پہلے یہ تھا کہ عشاء میں جو یہ سلائی کرتی ہیں تھک جاتی ہیں, کوئی دقت نہیں ہے. 4 رکعت فرض, 2 سنت اور 3 وتر اگر آپ پڑھ لیں تو ٹھیک ہے, آپ کی اصل نماز ادا ہو جائے گی. نوافل رہ جائیں گی تو اس میں نوافل چھوڑنے میں تو کوئی گناہ نہیں ہے, پڑھ لیں تو اچھی بات ہے. جہاں تک دوسرا سوال ہے آپ کا, ایک بات یاد رکھیے, اللہ نے ناانصافی کی کہاں ہے. تمام ذمہ داری تو اللہ نے مرد کے کاندھے پر رکھی ہے, اپنے بچوں کی کفالت, اپنی بیوی کا خرچہ. بیوی کے ذمہ تو یہ بھی نہیں ہے کہ اپنے لیے عید پہ کپڑے بنائے, وہ بھی ذمہ داری شوہر کی ہے کہ بھائی کپڑے بنا کر کے دے.
یہ ذمہ داری شوہر کی ہے کہ وہ لا کر کے کھانے کا تمام چیز اور تمام ذمہ داری، بچوں کی پڑھائی لکھائی کا خرچ، بچوں کے اخراجات کا خرچ، بیوی کے اخراجات کا خرچ، تمام ذمہ داری اور تمام خرچ تو شوہر کا ہے، تو بیوی کا خرچ ہے ہی کہاں؟ بیوی کا تو سارا جمع ہی کرنا ہے. تو جو پوری زندگی خرچ کر رہا ہے اگر اس کو زیادہ مل رہا ہے تو یہ حرج کہاں ہے؟ دوسری بات یہ کہ بیٹی کو تو یہاں اس طریقے سے مل رہا ہے، لیکن دوسری آپ طرف دیکھیں شوہر کے مال میں بھی اس کو حصہ مل رہا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ صرف یہی مل رہا ہے، شوہر کی جو کچھ ملکیت ہے اس میں سے بھی اس کو حصہ مل رہا ہے. اسی طریقے سے اگر وہ ماں ہے تو بیٹے کے مال میں سے بھی اس کو حصہ مل رہا ہے. تو یہاں ناانصافی نہیں ہے. ناانصافی تو جب ہوتی کہ مرد اور عورت دونوں پر برابر خرچ ہوتا. خرچ تو سارا مرد کر رہا ہے اور عورت کو بس صرف جمع کرنے کے لیے حصہ مل رہا. عورت کا خرچ تو کچھ ہی نہیں، وہ تو اپنا جمع کر کے رکھے یا کہ جو چاہے کرے، اس میں شوہر دخل دے ہی نہیں سکتا، وہ اپنی ذاتی ملکیت ہے. تو ساری ذمہ داری ہونے کے باوجود شوہر پہ اصل تو یہ ہونا چاہیے تھا، انصاف کا تقاضا، کہ جب میں خرچ کر رہا ہوں تو مال بھی مجھے ہی ملنا چاہیے سارا کا سارا، کیونکہ تمہیں تو کچھ خرچ نہیں کرنا تو تمہیں کیوں ملے. لیکن اللہ نے یہاں عورت کی جو ہے عورت کے اوپر مہربانی کی کہ خرچ ذمہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آمدنی دے دی کہ آدھا تمہیں پھر بھی ملے گا اور تم اپنا رکھو، کام آئے گا. بھورے لال صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ بھورے لال صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی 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 بھائی بتائیں کیا سوال ہے؟ اب میرا سوال یہ ہے، ہاں میں نیو مسلم ہوں، ہاں ٹھیک ہے نا، میری وائف ویسے مسلم تھی، میں مسلم بنا ہوں، ہاں اور میں جو مطلب نماز سب طرح کرتا ہوں، میری وائف نہیں کرتی. وہ کیوں نہیں نماز پڑھتی؟ پتہ نہیں ہو، میں اس کو صحیح اثر لاؤں میں. لا سکتے ہیں، بالکل آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. بیوی کو محبت کی، اس کے دل کا تالا محبت سے کھلتا ہے. کتنے سال ہوگا شادی باقی کو؟ تو مفتی صاحب بتائیں گے. شادی سے 10 سال ہو گئے. 10 سال ہوگا تو شروع سے ہی نماز نہیں پڑھتی، اب نہیں پڑھتی؟ پتہ نہیں، پہلے پڑھتی تھی ابھی نہیں پڑھتی ہو. اس کو سنا نہیں پتا ہے، وہ سنا کیا پڑھتے ہے اس کو نہیں پتا ہے. تو یہ تو آپ کا کام ہے نا، تھوڑا سا وقت اگر آپ کو آتی ہے یہ چیزیں آپ جانتے ہیں تو تھوڑا سا آپ ہی پیار سے سمجھائیں انہیں، ان کو سکھائیں. مفتی صاحب ایک شوہر اپنی بیوی کا بہترین استاد ہو سکتا ہے اگر سمجھانا یا سکھانا چاہے. اب میرے کو ہے اسلام کو قبول کرنے میں 10 سال ہو گئے. تو پہلے سے مسلم ہے، وہ اس کو سنا نہیں پڑھانا چاہیے. میں کیا کر رہا تھا، اس کے بعد میں سیکھ گیا سب، سنا کیا ہوتا ہے کیا ہوتا ہے. آپ نے سیکھ لیا، اس نے نہیں سیکھا. روزے بھی رکھتی ہے، روزے بھی نہیں رکھتی ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے. پیار سے، محبت سے، بہت سی چیزیں ہیں جو ہم محبت سے اور ہمدردی سے، شفقت سے جو ہے وہ منوائی جا سکتی ہیں. مفتی صاحب ضد اور اس سے جو ہے ہٹ دھرمی سے باتیں بگڑتی ہیں. دیکھیے ایک بات یہ ہے کہ جب پہلے پڑھتی تھی اب نہیں پڑھتی، تو بیچ میں ایسا کیا ہوا جس کی وجہ سے یہ نمازیں چھوٹی ہیں؟ کچھ نہ کچھ تو آپس میں کچھ کمی رہی ہے کہیں نہ کہیں تال میل میں، جو اس چیز کا احساس بھی نہیں ہوا کہ یہ نماز چھوڑ رہی ہیں یا کیوں چھوڑ رہی ہیں، کیا وجہ ہے. بہرحال جب پہلے پڑھتی تھی اور اب نہیں پڑھتی یا کچھ چیزیں اگر نہیں جانتی تو سکھانا اب آپ کی ذمہ داری ہے، آپ سکھائیں. یا کسی ایسے جو ہے گھر میں یا خاندان میں کوئی بھی ایسا ہو یا آس پڑوس میں عورت ایسی ہو جو صحیح دین کی باتیں سکھلا سکے، اس سے ان کا تعلق کرائیں تاکہ وہ چیزیں سیکھ سکیں، اس سے ان کو فائدہ ہوگا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ محبت سے پیار سے بٹھا کر بات کریں کہ بھئی جب آپ پہلے نماز پڑھتی تھی اب کیوں نہیں پڑھتی، کیا وجہ ہو گئی، کیا پریشانی ہے. تھوڑا سا احساس دلائیں اور آخرت کی تھوڑی فکر دلائیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ وہ آ جائیں گی نماز پر اور وہ پابندی کرنے لگیں گی، لیکن تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے بس آپ کی. جی رضوانہ صاحبہ ہم سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی رضوانہ صاحبہ سوال بتائیے. ہاں ہم شیخ ہے، ہمارے چاچا سید ہے، ان کو زکوٰۃ دے سکتے کیا؟ مجبور ہے بہت ہو. جی مفتی صاحب آپ شیخ ہیں اور آپ کے چاچا سید ہیں؟ سید ہے، ہمارے چاچا سید ہے، بہت مجبور ہے ان کی وائف. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ شیخ ہیں اور وہ سید ہیں؟ میرے تو شیخ کے گھر کو دیے، ہمارے ابا انہوں سید تھے. اچھا ان کی شادی شیخ میں ہوئی؟ ہاں تو یہ تو آپ تو سید ہی ہیں نا، پھر آپ کے شوہر ہوئے شیخ. شوہر شیخ تھے ہمارے. ہاں. اور آپ کی چچی کیا ہیں؟ انہوں شیخ تھے. نہیں ابھی زندہ ہیں وہ؟ آپ کی چچی زندہ ہیں؟ زندہ ہے. وہ کیا ہے وہ بھی سید ہیں کہ شیخ ہیں؟
مفتی صاحب کچھ پوچھ رہے انہوں ہیں؟ شیخ ہے انہوں بھی. ٹھیک ہے. چچی شیخ ہیں. دیکھیں چچا سید ہیں تو ان کو تو زکوٰۃ آپ نہیں دے سکتے، لیکن چچی شیخ ہیں تو چچی کو زکوٰۃ دے سکتی ہیں آپ، اور پھر چچی جو ہے اپنے شوہر پر خرچ کریں، اپنے بچوں پر خرچ کریں تو یہ ان کے لیے جائز ہوگا. تو آپ چچا کو نہ دے کر کے چچی کو دے دیا کریں، اللہ قبول کرے گا اور آپ کی زکوٰۃ بھی ادا ہو جائے گی. انشاءاللہ. کوثر صاحبہ کیا سوال ہے؟ کوثر صاحبہ میں سن پا رہی ہیں؟ جی میں بنگلور سے بات کر رہی ہوں. ہاں سوال بتائیے. جی میرے 3 سوال ہیں مفتی صاحب سے. جی جلدی سے بتائیے. پہلا سوال. میرا پہلا سوال، میرا شوہر کا انتقال ہو گیا ابھی 18 تاریخ کو 2 مہینے ہوتے ہیں. اور دوسرا میرے دل میں ایک بات بیٹھ گئی ہے، ہفتے کے دن ان کو ہاتھ میں درد ہوا تھا تو میں ان کو ڈاکٹر کے پاس نہیں لے لے جا سکی، ایسا ایک دم ہو گیا نگر کو، وہ میرے دل میں بیٹھ گیا ہے، وہ دل سے نہیں نکل رہا، ایسا ہو گیا میرے طرف سے ہو گیا اگر کو بول کو. اور دوسرا سوال، میری بیٹی کا نام مہک مریم. ہیلو جی جی، نام کی اگر مطلب آپ اس کا جاننا چاہ رہی ہیں تو اس کے لیے معذرت ہے. تیسرا سوال بتائیے. تیسرا سوال. ہیلو جی جی، تیسرا سوال. میرا نام سمیہ بول کو، میرا بھی ذرا یہ بولنا تھا، اور میرے دل سے وہ وہم نہیں نکل رہا ہے، وہ میرے طرف سے ایسا ہو گیا. تو شوہر کو کیوں نہیں لے جا سکیں؟ کیوں نہیں لے جا سکیں آپ؟ کیا وجہ تھی؟ ضرورت محسوس نہیں کری؟ جی ان کو ہاتھ میں درد تھا، وہ کبھی کبھار ہوتا ان کو ایسا. اچھا ٹھیک ہے. وہ صبح سے اچھے تھے، ناشتہ کرے، دوپہر کو کھانا بھی کھائے اور رات کو بھی روٹی الحمدللہ کھائے. تو ایک دم سڈن سوئے سے سارے کو تو اٹھے ہی نہیں انہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. دیکھیے آپ اس کی ٹینشن نہ لیں زیادہ، چونکہ اس میں آپ کی لاپرواہی نہیں ہے، وہ تو ایک نارمل معاملہ تھا کہ اکثر ایسا ہوتا تھا اور اس میں کوئی ایسا معاملہ نہیں تھا، تو اس میں کوئی ایسی آپ کی طرف سے لاپرواہی نہیں ہے، اس لیے آپ ٹینشن نہ لیں اس بات کی، بس اللہ سے دعا کریں ان کے لیے. اب آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ جتنا ان کے لیے دعا کریں گی آپ کے لیے بھی بہتر ہوگا اور ان کے لیے بھی ٹینشن نہ لیں. جی وقت دعا ہے مفتی صاحب، اختصار کے ساتھ دعائے خیر فرما دیجئے. الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، الحمدللہ کلہ والشکر للہ کلہ، الحمدللہ جمیعا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہم تمام کی تمام خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں داخل فرما. یا اللہ جہنم سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ جن جن کالروں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے یا جن کا ہمارے اوپر حق ہے، ان تمام کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما. یا اللہ محض اپنے فضل و کرم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہماری اس دعا کو قبول و منظور فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. آمین. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. وقت کی قلت تھی، اختصار کے ساتھ دعا فرمائیے، اللہ تعالیٰ شرف قبولیت عطا کرے. بہت بہت شکریہ. اسی طرح آپ کا فیض ناظرین تک پہنچتا رہے. جی ناظرین، تو اجازت لینے سے پہلے ایک نظر پھر ان تمام مصنوعات پر ڈال دیتے ہیں جو دسترخوان اور ماہ رمضان کی رونق کو دوبالا کرتے ہیں. مشروبات میں لیمن اسکویش کے ساتھ اورنج اسکویش ہے، روح افزا ہے شوگر فری. اسی طرح ٹیٹرا پیک میں روح افزا کا فیوژن موجود ہے، مینگو اور لیچی فلیور میں، ساتھ میں لسی بھی ہے اور ملک شیک بھی ہے. ساتھ سبوکول کے ساتھ زعفران ہے، ساتھ ساتھ گلوکوز ہے، ہینگ، مسٹرڈ آئل، شربت خس، شہد ہے ہمدرد کا، اسی طرح ناریل پانی، شربت خس، شربت سندل، شربت گلاب، جام شیریں، ریڈ رش انرجی ڈرنک ہے. ساتھ ساتھ خالص مسالہ جات ہیں جن میں اجوائن بھی ہے، دھنیا پاؤڈر، لال مرچ پاؤڈر، سیاہ مرچ ہے ثابت، اور ہلدی پاؤڈر کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں سیویاں بھی موجود ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. رمضان المبارک کے مقدس ایام ہیں، شب و روز ہیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں. آپ سب بھی ہماری دعاؤں میں ہیں، ہر لمحہ، ہر آن، ہر پل. تو انشاءاللہ کل ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices.